السلام عليكم كيفي عبدو ایک رات گزارنے کے بعد ہم روان ہے پیر غیب بولہان کی طرف روان میرے ساتھ امرا ہے میرے ساتھی ساول خان کافی اچھے ڈرائیور ہے اپنی بھائی کا گاڑی لائے ہیں کافی محنت کی انہوں نے کافی محنت کے بعد انہوں نے اپنے بھائی سے بھائی کو منوایا اور ان سے گاڑی نہیں لے سکا بھائی کوششوں کے باوجود محمد آصف محمد آصف آل راؤنڈر ہمارے ہر بندے سے اس کی چلتی ہے ہر بندے کے ساتھ اس کی واقفیت ہے وہ تو ہے محمد اسماعیل شاہ جی تاریخ کی کوئی ضرورت نہیں تاریخ کا محتاج نہیں عبد الرؤف مولوی امیر صاحب عبد الرؤف کافی اچھے انسان ہے خاموشی سے خاموشی پسند انسان ہے راشد بھائی عبد الراشد یہ ہمارے کراچی کا مہمان ہے کراچی سے آئے ہیں محمود آصف کے کزن ہیں بہت ہی پیارے انسان ہیں کراچی میں انہوں نے ہماری کافی مدد کی تھی پھر جا کے ویڈیو کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ دیر ملہ